لبئی۔ تو ہم سارے چوکیدار یہاں موجود ہیں اور جن کے مزار اقدس کے سامنے ہم خادم حاضر ہوں میں، سارے علماء بھی حاضر ہیں، انہوں نے 1953 کی تاریخ میں پوری دنیا کو بتا دیا کہ جب آپ کو سزا سنائی گئی تو آپ رو پڑے۔ فرمایا، عرض کی، یا رسول اللہ، اگر ہر لمحے ہزار جانیں بھی ہوتی تو میں آپ پر قربان کر دیتا، کروں تیرے نام پہ جان فدا، نہ بس ایک جان دو جہاں فدا، دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا، کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں۔ ان کو کوئی غلط فہمی ہو گئی، پیسے لے کر دھرنے والے، دھرنا دینے والے اور ہوتے ہیں جو 124 دن کے اندر بھی نیا پاکستان نہ بنا سکے اور ملک اور مسلمانوں کی عورتوں کو نچاتے رہے۔ یہ 14 گھنٹے لاہور کے اندر علماء مشائخ عوام نے جو قربانی دی، 14 گھنٹے کے اندر اندر پاکستان کا دوبارہ رخ جو ہے دو قومی نظریے کی طرف پھیر دیا گیا اور لوگوں نے یہ بتا دیا کہ یہ پاکستان جن کے نام پر بنا ہے انہی کا نام اس ملک میں لیا جائے گا اور انہی کے نظام کی بات ہوگی۔ انہیں جانا، انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا۔ یہ ہمارے علماء کو اور مشائخ کو عوام کو دبانا چاہتے ہیں۔ مولانا سید کفایت علی کافی 1857 کے اندر انگریزوں نے ان کے جسم پر رات کو استریاں پھیری، پھر استریاں پھیرنے کے بعد ان کے جسم میں نمک اور مرچیں بھر دی، اور پھر صبح مولانا کو پھانسی کے پھندے کی طرف جب لے جانے لگے تو مولانا پہلوانوں کی طرح سے چلے پھانسی کا پھندا دیکھ کر۔ ہم نے تو ابھی پھندا نہیں دیکھا، ہم جیل میں کیوں گھبرا جائیں؟ ایسے نہیں ہو سکتا، ہاں یہ بالکل ایسے سر نہیں ہو سکتا۔ یہ ہمارے ڈاکٹر صاحب نے بھی اور ڈاکٹر شفیق، محمد شفیق امینی صاحب سارے، اور غازی صاحب کے والد گرامی میرے بائیں طرف بیٹھے ہیں، انہوں نے لاہور ایوان اقبال 3 ستمبر کو فرمایا، میرے 6 بیٹے ہیں، ایک تو میں حضور کی عزت پر دے چکا، آئندہ ضرورت پڑی تو باقی بھی 5 پیش کر دوں گا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، لبیک لبیک، لبیک لبیک۔ میں نے اقبال مصور پاکستان سے پوچھا کہ اقبال، ایک دینے کے بعد 5 اور کون دے گا، اور یہ دلیری کہاں سے آئی کہ بیٹا 2 بار سزائے موت سن کر اڈیالہ جیل میں بیٹھا ہو، باپ پھر 5 بیٹے دینے کے لیے تیار ہو، یہ بات کہاں سے آئی؟ تو اقبال نے کہا، دل زیش کے اون توانا امی شبد، خاک ہم دو شے سریا امی شبد۔ اقبال کہتا ہے، انسان دلیر ہی اس وقت ہوتا ہے جب سینے میں محبت رسول ہو، اس کے بغیر بندہ دلیر نہیں ہو سکتا۔ آپ کو یہ دلیری تو لائی ہے، یہاں اوپر سے بارش بھی ہے، ٹھنڈ بھی ہے، لیکن آپ کے سینے محبت رسول سے ابل رہے ہیں، اور آپ دنیا کو، یہ اوباما کہتا ہے میرے نبی کے خلاف کوئی بات کرے تو میں اس کو نہیں روکوں گا۔ میں نے کہا، تو بے غیرت ہے، تو کوئی سپر پاور ہے کہ اپنے نبی کی عزت پر بھی تو پیرا نہ دے سکا؟ پھر تیری یہ سپر پاور ایٹم بم کس کام کے ہیں کہ تو اپنے نبی کی عزت پر بھی پیرا نہ دے سکا؟ میں نے کہا، سپر پاور تو ممتاز قادری ہوا کہ جس کے پاس ایک ہی بندوق تھی وہ بھی اس نے نبی کی عزت کے لیے استعمال کر دی۔ توجہ، ٹائم بالکل ختم ہونے کے قریب ہے، بس اتنی باتیں آپ سے کرنی ہے۔ میرے آقا مولا خود پسند فرماتے ہیں کہ میرے دشمنوں کے سامنے میرے غلام ایسے چلے۔ میدان احد میں حضرت ابو دجانہ کو نبی علیہ السلام نے تلوار دی، وہ لمبا، حضرت ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر محمد شفیق امینی صاحب آپ کو یہ بتائیں گے، میں تو بس ایک دو باتیں۔ جب میرے آقا و مولا نے حضرت ابو دجانہ کو تلوار دی تو ایسے چلے تلوار لے کر، اور رج پڑتے ہوئے چلے،
آج وہ کہتے ہیں اسلام امن کا درس دیتا ہے. میں نے کہا امن کا درس نہیں دیتا اسلام, غیرت کا درس دیتا ہے, غیرت کا درس دیتا ہے اسلام. ایسے چلے وہ دشمنوں کے سامنے اور رج پڑتے ہوئے چلے, ان الذی آہدنی خلیلی ونحن بالصفق غدن نخیلی, اللہ اکم الدہر فی القیولی اضربو بسیف اللہ ورسولی. جب حضور کے غلام پہلوانوں کی طرح ایسے چلے آگے, ایسے جب چلے تو فلما راہ النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حین یتبختر, جب میرے آقا و مولا نے دیکھا کہ میرا غلام پہلوانوں کی چال چل رہا ہے ایسے کر کے, فقال انھا لمشیت یبغض اللہ تعالی الا فی ھذا الموت. نے نبی علیہ السلام نے فرمایا یہ چال اللہ کو بڑی ناپسند ہے, لیکن میرے دشمنوں کے سامنے یہ چال اللہ کو پسند ہے. اب بات اختتام کو پہنچ رہی ہے, میں اپنی گفتگو جو ہے وہ ختم. اب آپ سے ایک بات ہے, آپ نے یہ یا رسول اللہ کا نعرہ ایسے لگانا ہے کہ جس طرف جائیں لبیک یا رسول اللہ, لوگ پوچھیں کیا ہوا. نے کہا کہ زمانہ بہت سارا بیت گیا, کفر نے سمجھا تھا کہ ہم مسلمانوں کو ناموس رسالت کے مسئلے میں دبا دیں گے, لیکن ہم گناہگار ضرور ہیں, حالات جیسے بھی بدل گئے. انہوں نے ہمیں پانی نہ دیا, بجلی نہ دی, انہوں نے امت کا امتحان لیا, ان سے پی آئی اے نہ چل سکا, ان سے ریلوے نہ چل سکی, اور یہ حضور کے ناموس پر پیرا نہ دے سکے, لیکن غلام پھر کھڑے ہو گئے, یا رسول اللہ حالات جیسے بھی ہیں ہم آپ کی عزت پر حاضر ہیں. لبیک, ابھی لطف نہیں آیا, ابھی نہیں آیا, ابھی سارا بولنا ہے. میری گفتگو ختم. جب بھی آپ کو لبیک یا رسول اللہ کے نام پر بلایا جائے, لاہور ہو یا اسلام آباد, تو آپ تشریف لائیں گے؟ ایسے نہیں, ذرا ہاتھ لگ. جب بھی آپ کو لاہور میں یا اسلام آباد میں رسول اللہ کے نام پر بلایا جائے, اور اسی نام پر بلایا جائے کہ یا رسول اللہ ہم حاضر ہیں, تو آپ تشریف لائیں گے. قائدین کا ایک اشارہ, حاضر حاضر لہو ہمارا, قائدین کا ایک اشارہ, قائدین کا ایک اشارہ, قائدین کا ایک اشارہ. رہے گا یوں ہی ان کا, رہے گا یوں ہی ان کا, پڑے خاک ہو جائیں گے جلد جانے والے.